ठीक है, तो उन 10 कंप्यूटर कनेक्ट कर जो लैन बन जाता है, ठीक है, तो हम उन 10 कंप्यूटर को कैसे कनेक्ट करेंगे, उसी को हम टोपोलॉजी बोलते हैं. هسه أكمل ناي border خصم بس وين كان فون هاي رسالة من دوب نادو من إختي إيتم من ديو ठीक है, यानी हम इन ريكي دي कंप्यूटर्स को أنا كيس कैसे कनेक्ट कर सकते हैं. अगर तह नश 10 डिवाइस, कस डिवाइस 10 डिवाइस, ठीक है, हम 10 डिवाइस किस पे करते कनेक्ट, يس तह नश कस कुछ तरीके कनेक्ट करना अख सत. एक तरीका यहाँ है स्टार, कनेक्ट करने का तरीका कंप्यूटर्स को स्टार, उसको हम स्टार टोपोलॉजी बोलते हैं. उसमें क्या हम करते हैं, बीच में एक सिस्टम रखते हैं, इसके इर्द गिर्द कनेक्ट करते हैं, तो कनेक्ट करा, यानी बीच में एक सिस्टम रखते हैं, मंजबाग था आख 9 कर अंद तक कनेक्ट, फर्स्ट يس सर सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवन एट नाइन, समझ आया. يس जैसे सर आपने जैसे आपने साइकिल का टायर देखा है, يس सर उसमें स्पाइकस देखे हैं, स्पाइकस जो इसमें वो राड्स होती हैं, يس स्पाइकस, ठीक है, तुम कट कनेक्ट आसान मंजबाग से एक सर आसान कनेक्ट कर मंजबाग कुन يس सर एक चीज है कनेक्ट. ऐसे अगर हम नेटवर्क बनाएंगे तो उसको हम बोलते हैं स्टार टोपोलॉजी. अच्छा ना स्टार स्टार मंजबाग था बग था अंद ब्याक तरीके कनेक्ट करने ब्याक तरीके दूसरा तरीका हमारे पास है बस टोपोलॉजी. बस बस क्या चीज का आखिर कनेक्ट कर, जैसे बस, जैसे ट्रेन है ना, ट्रेन يس सर कैसे कनेक्ट होती है, डब आसान लगित तथ सत पकन ब्याक डब लगित तथ ब्याक डब लगित तथ ब्याक डब लगित, يس सर ठीक है. तो इस तरह अगर हम कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर देंगे तो उस टोपोलॉजी को हम बोलते हैं बस टोपोलॉजी. बस टोपोलॉजी. तीसरा है रिंग टोपोलॉजी. तीसरा है रिंग टोपोलॉजी. रिंग्स में क्या चीज करा है, रिंग क्या को, रिंग किस शक्ल का होता है, सर सर्कल सर्कल, ठीक है, सर्कल में हम कनेक्ट करते हैं, दाच आना सर्कल, यानी फर्स्ट कर सेकंड सेकंड कर थर्ड थर्ड कर फोर्थ फोर्थ कर फिफ्थ फिफ्थ कर सिक्स कनेक्ट सिक्स कर सेवन कनेक्ट सेवन्थ कर एट्थ कनेक्ट एट्थ कर नाइन्थ कनेक्ट नाइन्थ का कर टेंथ टेंथ का कर यस टेंथ का कनेक्ट जी एवंत ना. 10 है ना हमारे सर पास, 10 है हमारे पास, यस सर ठीक है. यस तो करो 1 सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवन एट नाइन टेन, 10 के बाद कहाँ कनेक्शन होगा, सर estamos per conectăm नहीं estamos 10 को कर हम पतम फिर da seri eksi per connect ना, 10th को हम किसके साथ कनेक्ट करेंगे, फर्स्ट के साथ, तब ये रिंग बनेगी ना, यस सर फर्स्ट है ना, यस सर सर्कल से ना बनाऊंता सर्कल से यस सर बनाओ, ठीक. तो फर्स्ट करो सेकंड सेकंड यस थर्ड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवन्थ, पत करता से एट्थ, पत करता से नाइन्थ, पत करो टेंथ, पत करो बे फर्स्ट बने रिंग, ठीक यस है, सर समझ आ गई बात. इस तरह अगर हम कंप्यूटर कनेक्ट करते यस हैं सर उसको बोलते हैं रिंग टोपोलॉजी. अच्छा ना रिंग टोपोलॉजी, ठीक है. अगर इस कारण ये 10th तो फर्स्ट करना कनेक्ट किया तेल कुछ अटैक तेल कुछ टोपोलॉजी गई है, तेल कुछ टोपोलॉजी गई अगर 10th इस कर कनेक्ट किया फर्स्ट से, बस एग्जैक्टली तेल के बस टोपोलॉजी तेल आखिर से हम करें है ना, यस रिंग में बना तेल रिंग की तेल गई बस नो टोपोलॉजी, ठीक है, देन इट इज बस टोपोलॉजी. अब हम इनको एक एक करके पढ़ेंगे. The term topology refers to the way a network is laid out. टोपोलॉजी का मतलब ये होता है कि एक नेटवर्क हम कैसे बनाएं. अगर हम एक नेटवर्क बनाना है तो हम नेटवर्क कैसे बनाएंगे, एक लैब में या एक ऑफिस में या एक बिल्डिंग में, ठीक है, कैसे हम नेटवर्क बनाएंगे उसी को हम बोलते हैं टोपोलॉजी, इधर फिजिकली और लॉजिकली.
या physically or logically. Physically go computer on broken, computer broken on पत्तम आके से करने connect सो को physically. Logically go दिमाग में सोचो. ये पर इस दिमाग इसमें connect करा विकिनस. इसमें No, sir, बनो, imagine. इसमें बनो ring मा बनो. Physically में बनो वैस. इसमें computer मा broken है. No, sir. आज क्या बनो? ये बनो logically है. जिसका logically. कंप्यूटर दा आसन पता रिंग टोपोलॉजी बनाओ इस लॉजिकली सोचा तो इस किट पिट करेगा कनेक्ट बात आ गई समझ में Yes, दिस sir. इज लॉजिकल फिजिकली और लॉजिकली टू आर मोर डिवाइसेस फॉर्म ए लिंक अगर हम एक डिवाइस को दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करेंगे ठीक है तो जिसके जब उनको कनेक्ट करते हैं उसको हम लिंक बोलते हैं हमको लिंक लिंक कर क्या कहूँ व्हाट डज लिंक मीन और बिggest device से और connect डिवाइस करना बेस डिवाइस है कनेक्ट करो दैट्स लिंक एंड टू Yes, आर sir. मोर लिंक्स फॉर्म ए टोपोलॉजी अगर हम दया खोज ज्यादा लिंक आसन तेल क्या बन Till is topology. तेल गई टोपोलॉजी यानी अगर ज कंप्यूटर या ज डिवाइस या ज नोड सॉरी वो मैं डिवाइस क्या गई नोड क्या गई मैंने समझा पहले भी आपको ठीक है अगर जिक्र कनेक्ट तेल गो लिंक तेल गो टोपोलॉजी के अगर दया खोज ज्यादा त्रे Yes, sir. तेल बने टोपोलॉजी चोर तेल बने टोपोलॉजी यानी अगर दो से ज्यादा है तो टोपोलॉजी बनती है अगर हम सिर्फ दो को कनेक्ट करते हैं तो क्या बन जाता है लिंक जैसे फॉर Link. एग्जांपल आप अपने आप अपने मोबाइल से फाइल ट्रांसफर करते हो दूसरे के मोबाइल में ठीक है तो आप क्या क्रिएट करते हो वहां लिंक वहां टोपोलॉजी नहीं है सेशन टोपोलॉजी के Yes, sir. बात आ गई समझ में वो लिंक है दैट इज लिंक ठीक लेकिन अगर आप अपने मोबाइल से एक फाइल चार मोबाइल में एक साथ ट्रांसफर करते हो एक साथ में बोलता हूँ एक साथ एक ही साथ अगर Yes. तो तुम सोचना चोर मोबाइल कनेक्ट करना एक ही साथ तो बन गई टोपोलॉजी ये हो गई टोपोलॉजी ठीक है Yes, sir. it is the geometric representation of the relationship of all the links and linking devices to each other. It is the geometric representation of the relationship of all the links and linking devices to each other. अब टोपोलॉजी में क्या आता है एक तो हो गए डिवाइसेस जो हम कनेक्ट करते हैं और इसके साथ आते हैं दूसरी चीजें जो इसमें काम आती हैं कनेक्ट करने के लिए पाने मागस में कनेक्ट हम अगर मैं No, कंप्यूटर sir. कनेक्ट कर फॉर एग्जाम्पल कर 5 या 10 कंप्यूटर कनेक्ट ठीक है अम खुद में वायर जरूरत है ना Yes, sir. इसके लिए मुझे जैक्स चाहिए Network. जैक्स चाहिए जो Yes, sir. कनेक्ट करेंगे जैक का मतलब होता है इस योर एक कंप्यूटर में त्रावो कनेक्शन दिमो और दिमो 20 कंप्यूटर में कनेक्शन ये फॉर एग्जांपल तो लगा ऐसे ये आप जब घर में ब्लोवर लगाते हो तो आप क्या कहते हो ब्लोवर का जो प्लग होता है वो किस में डालते हो वो 3 पिन सॉकेट में डालते हो ना Yes, sir. जो होता से ध्यान ठीक है लो कनेक्शन कत तो पास लो कनेक्शन कत ब्लोवर से है ना Or sir. ठीक है या जैसे आप मोबाइल चार्ज करते हो आप जो चार्जर है किस में डालते हो प्लग में डालते हो ठीक है या किस Yes, में sir. डालते हो मोबाइल में ठीक है तो तब तो लिंक Mobile. होगी ना वो यानी अगर Yes, sir. डिवाइस अगर मोबाइल चार्ज करथन अत चार्ज में आका मोबाइल मगर मोबाइल इतनी जरूरत अत कहें अत एडाप्टर की जरूरत इसके लिए आपको ये चार्जर भी चाहिए है ना इतने पे Yes, sir. कंप्यूटर कनेक्ट करान तार पे जरूरत बेच पे जैक जरूरत बेच पे राउटर जरूरत बेच पे स्विचेस जरूरत बेच पे हबस जरूरत ये वारिया चीज लगा तुम ते पर वनस कहें वो हमारे इस वक्त टॉपिक नहीं है ओके different types of topologies are different types of topology number one star topology in this type of topology each device has a dedicated point-to-point link only to a central controller usually called a hub in this type of topology atmas kya chis karan ya topology
Each device has a dedicated point-to-point link only to central controller, usually called a hub. یہ ونو سٹار ٹوپالجی من کیا کران منزباگ تھوان کمپیوٹر تھوان پتہ باقی کمپیوٹر تم کران ساری کنیکٹ ات ست اگر ژور آسن ژونوے فسٹ پہ انو کنیکشن دمو ات ست منزباگمس ست دوم پہ انو کنیکشن دمو منزباگمس ست تریم پہ انو کنیکشن دمو منزباگمس ست ژورم پہ انو کنیکشن دمو منزباگمس ست ٹھیک یہ کیا بنے کس ٹوپالجی گئی یہ گئی سٹار ٹوپالجی یہ گئی سٹار ٹوپالجی each device dedicated point-to-point link on it to a central controller, usually called a hub. Devices are not directly linked to each other. Device and direct اکھ link آسان کٔرِتھ کینٛہہ سمجھ یِوان اگر مےٚ نِش 5 ڈِوایس چھِ اکھ تھاوان چھُس بہٕ منٛزٕ باگ پتہٕ چھُس گۄڈنیُک تہِ کران أتھۍ کنیکٹ دوٚیِم تہِ کران کنیکٹ أتھۍ ترٛیٚیِم تہِ کران کنیکٹ أتھۍ ژوٗرِم تہِ کران کنیکٹ أتھۍ یعنی یِم ژۄنوَے چھِ أکسی سۭتۍ کنیکٹ کٔرِتھ ہم چھِنہٕ پانے کنیکٹ کٔرِتھ فسٹ سیکنڈ چھِنہٕ کنیکٹ کٔرِتھ کینٛہہ یا سیکنڈ تھٲڈ چھِنہٕ کنیکٹ کٔرِتھ کینٛہہ تھٲڈ تہٕ فورتھ چھِنہٕ کنیکٹ کٔرِتھ کینٛہہ ٹھیٖک یِم چھِ سٲری أکۍ سۭتۍ کنیکٹ کٔرِتھ یعنی پوٗنٛژمہِ سۭتۍ کنیکٹ کٔرِتھ منٛزٕ باگ اوکے اکوے چھُ پانَس سۭتۍ کنیکٹ کٔرِتھ the controller works as an exchange to relay data from one node to another. یہ منٛزبٲگی کیٛاہ چھِ کٲم کران فار ایگزامپل اگر فسٹ کمپیوٹر پٮ۪ٹھ ٲسۍ سوزٕنۍ فایل یہِ سوزٕنۍ تھٲڈس اَسہِ مےٚ نِش کٔژ کمپیوٹر چھِ 5 اکھ تھوٚو منٛزٕ باگ پوٗنٛژِم تھوٚو مےٚ منٛزٕ باگ 4 تھٲے مےٚ أنٛدۍ أنٛدۍ وۄنۍ چھِ مےٚ فایل سوزٕنۍ فسٹ کمپیوٹر پٮ۪ٹھ چھِ مےٚ فایل سوزٕنۍ کتھ منٛز تھٲڈ کمپیوٹرس منٛز کِتھ پٲٹھۍ کرٕ بہٕ فسٹ پٮ۪ٹھ کتھ سوزٕ بہٕ فسٹ پٮ۪ٹھ کتھ کرٕ بہٕ سوزٕ بہٕ فسٹ پٮ۪ٹھ سوزٕ بہٕ منٛزبٲگمِس یعنی ففتھس ففتھ سوزِ پتہٕ تھٲڈس بات آ گئی سمجھ میں ٹھیک ہے یعنی فار ایگزامپل اگر ہم 5 لڑکیاں ہیں ایک لڑکیاں بیچ میں رکھیں گے بیچ میں ٹھیک ہے 4 لڑکیاں اس کے ارد گرد رکھیں گے یس فسٹ لڑکی یہ کنیکٹ کت ست پٲنٛژمِس منٛزٕ باگ دوٚیِم تہِ چھِ کنیکٹ أمِس سۭتۍ ترٛیٚیِم تہِ چھِ أمِس سۭتۍ ژوٗرِم اگر نہٕ فسٹ لڑکی کانٛہہ چیٖز دِنۍ چھِ ترٛیٚیِمہِ لڑکی یہِ کتھ دی گۄڈٕ یہِ دی گۄڈٕ پٲنٛژمِس منٛزٕ باگ چھُ سُہ دی پتہٕ ترٛیٚیِمہِ فسٹ دی نہٕ ڈایریکٹ ترٛیٚیِمہِ کینٛہہ ٹھیک ہے آسان ہے سمجھنا control called a hub device directly linked to each other the controller works as an exchange to relay data from one node to another یُس یہِ منٛزبٲگِم کیٛاہ چھِ تیٚلہِ کٲم کران یُس منٛزبٲگِم ہب یتھ ونان چھِ أسۍ ٹھیٖک یُس منٛزٕ باگ چھُ یہِ کیٛاہ چھِ کٲم کران یہِ چھِ کران لِنکِنگ صرف اکہِ انٛدٕ تُلان تہٕ بیٚکہِ انٛدٕ تراوان یہِ بنیٛاون برٛج منٛزٕ باگ بنیٛو نا یعنی اپٲرۍ چھِ پکان یِہٕنٛز فایل أمسٕے منٛز پکان یعنی یہے چھِ کران ہورٕ سوز یِم فایل اتہِ چھِ وٕچھان کتھ چھِ سوزٕنۍ یہِ چھِ کتہِ پٮ۪ٹھ کران سوزان تٔمِس بیٚکۍ سوز فایل ٹھیٖک یہِ وٕچھان یہِ کتھ چھِ سوزٕنۍ یہِ سوزان تٔمِس فایل اتھ کیٛاہ ایڈوانٹیجز چھِ اتھ ٹوپالجی منٛز کیٛاہ ایڈوانٹیجز چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ٹوپالجی چھِ ایڈوانٹیجز تہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ٹوپالجی چھِ ڈِس ایڈوانٹیجز وٕچھو اتھ ٹوپالجی کیٛاہ چھِ ایڈوانٹیجز اٹ از لیس ایکسپینسو دین ادر ٹوپالجی بیکاز اٹ نیڈس لیس کیبلنگ اتھ منٛز چھِ اَسہِ کیبل لگان کم کیبل چھِنہ اتھ سۭتۍ سۭتۍ تھاوٕنۍ منٛزٕ باگ تھوٚو اکھ أنِتھ تھٲیِتھ 4 تار ٹُکڑ لوگ ہتھ پٮ۪ٹھ یتھ تانۍ یُس تِمن کنیکٹ کرِ اوکے اس میں کیبل کم لگتی ہے ہاں ایک اور ایڈوانٹیج if one link fails only that link is affected اگر اکھ لنک گژھِ خراب یعنی اگر اکھ کمپیوٹر گوٚو خراب مگر باقٕے کرن کٲم فار ایگزامپل اَسہِ چھِ 5 کمپیوٹر اَسہِ ٲسۍ 4 کٔرمٕتۍ کنیکٹ منٛزبٲگمِس سۭتۍ یُس کمپیوٹر نمبر 3 اوس 3 گوٚو خراب یا اتھ گوٚو لِنک خراب ترٛیٚیمِس کمپیوٹرس مگر فسٹ چلہِ سیکنڈ تہِ چلہِ فورتھ تہِ چلہِ چلہِ نہ باقٕے چلن باقین پٮ۪ٹھ پیٚیہِ نہٕ اثر کِہیٖنۍ all other links remain active the factor helps us in easy fault identification and fault isolation بیٛاکھ فٲیدٕ کیٛاہ چھُ امیُک اَسہِ فار ایگزامپل اگر اَسہِ اکھ سسٹم گوٚو بِہِتھ اَسہِ چھِ جلدی لگان پتہ یہِ کُس سسٹم گوٚو بِہِتھ
لگہِ نا جلدی پتہ کُس سِسٹم گوٚو بِہِتھ اگر اَسہِ 4 کنیکٹ Yes, کٔرِتھ چھِ sir. اَسہِ چھُنہٕ اَکہِ پٮ۪ٹھ ڈیٹا یِوان کینٛہہ اَسہِ چھُنہٕ کمپیوٗٹر نمبر 2 پٮ۪ٹھ ڈیٹا یِوان کینٛہہ تورٕ چھُنہٕ فایل گژھان سینڈ کینٛہہ اَسہِ لوٚگ پتہ دوٚیِم چھُ بِہِتھ دوٚیِم چھُنہٕ کٲم کران کینٛہہ یعنی ہم اسی ایک کو ٹھیک کریں گے ہمیں پتہ آسانی سے چلتا ہے جلدی چلتا ہے کون سا سسٹم خراب ہے اسی کو ہم ٹھیک کریں گے کون سا لنک خراب ہے ٹھیک ہے اس کے ایڈوانٹیج ہو گئی ڈس ایڈوانٹیج اس کے کیا ہیں ایکسپینسو ٹو یوز اس میں ہب کی وجہ سے جو بیچ کا ہوتا ہے بیچ کا کمپیوٹر اس میں میموری بہت ہونی چاہیے اس کی وجہ سے یہ مہنگا ہوتا ہے جو منصوبے کمپیوٹر نا اس میں یتھ ہب اس ونان ٹھیک Yes. ٹھیک اس کی وجہ سے اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے نمبر 2 ڈس ایڈوانٹیج کیا اف دا ہب فیلز اگر ہبٕے گوٚو بِہِتھ یعنی منٛزبٲگِم گوٚو بِہِتھ یتھ ہب ٲسۍ Yes, منٛزبٲگِم sir. Very computer. ہاں دا Yes, sir. ہول نیٹورک از سٹاپڈ بیکاز آل دا نوڈس ڈِپینڈ آن ہب یِم کتھ سٲری کنیکٹ کٔرِتھ ہبس سۭتۍ اگر ہبٕے گوٚو بِہِتھ منٛزباگ یِم أنٛدۍ أنٛدۍ ییٚمِس یِم شُرۍ چھِ یِم گٔے سٲری ختم مۄکلے Yes. ییٚلہِ مولٕے مول منٛزباگ شُرۍ موٗدۍ پانے أنٛدۍ أنٛدۍ ٹھیک وہ سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے اگر ہب خراب ہو گیا یہ چھا دوٚیِم ڈس ایڈوانٹیج performance is based on the hub that is it depends on its capacity تہٕ فایل کۭژاہ تیز پکان سپیٖڈ کۭژاہ روزِ یہِ کتھ پٮ۪ٹھ ڈِپینڈ کران یہِ چھِ ڈِپینڈ کران ہبس پٮ۪ٹھ یُس منٛزبٲگِم چھُنہ Yes. ٹھیک یہ چھِ ڈِپینڈ کران تتھ پٮ۪ٹھ تتھ کوٗتاہ پروسیسر چھُ تیز ٹھیک اس کا پروسیسر کتنا مضبوط ہے یا اس کا جو کیبلنگ ہے کتنی اچھی ہے اس کی میموری کتنی ہے ٹھیک ہے اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ فائل کی جو ٹرانسفر ریٹ ہے وہ کتنی ہوگی فائل کۭژاہ تیزی سے ہیٚکو سُہ أکِس جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ یہ چھِ ڈِسایڈ کران ہب کوٗتاہ مضبوط چھُ ٹھیک ہے یہ ہو گئی کون سی ٹوپالوجی اسٹار ٹوپالوجی ٹھیک ہے ریوائز کریں گے ٹوپالوجی کا مطلب کیا ہے ٹوپالوجی کا مطلب یہ ہے کہ ہم نیٹ ورکنگ ڈیوائسز کو ٹھیک ہے ہم نوڈس کو کیسے کنیکٹ کریں گے ایک دوسرے کے ساتھ نوڈس کو کمپیوٹرز کو ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کرنے کو ہم کہتے ہیں ٹوپالوجی اگر ہم دو ڈیوائس کو کنیکٹ کرتے ہیں دو کمپیوٹر کو کنیکٹ کرتے ہیں تو وہ لنک کہلاتا ہے اگر ہم دو سے زیادہ کو کنیکٹ کرتے ہیں تو وہ ٹوپالوجی کہلاتا ہے یہ ٹوپالوجی کہلاتا ہے ٹھیک ہے یہ فزیکل بھی ہو سکتا ہے یہ لاجیکل بھی ہو سکتا ہے فزیکل تب ہو سکتا ہے جب ہمارے پاس کمپیوٹرز اور ڈیوائسز ہم ان کو کنیکٹ کریں گے ایک روم میں ہو گئی فزیکل لاجیکلی ہو گیا کہ ہم سوچتے ہیں کہ کیسے کریں گے یا کاغذ پہ بنائیں گے کیسے ہم کنیکٹ کریں گے دیٹ از لاجیکل انڈرسٹینڈ اس میں اس کے بعد آتے ہیں ٹائپس آف ٹوپالوجی اسٹار ٹوپالوجی میں ہم بیچ کا جو ایک کمپیوٹر بیچ میں رکھتے ہیں باقی کمپیوٹر اس کے ارد گرد رکھتے ہیں اور ہر ایک کمپیوٹر کو اس کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں ٹھیک ہے کنیکٹ کرتے ہیں تو اس میں فائدہ کیا ہے اس میں کیبلنگ کم لگتی ہے ایک فائدہ یہ ہے نمبر دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر ایک سسٹم بیٹھ گیا تو باقی سسٹم تو چلیں گے یہ اس کے فائدے ہیں نقصانات کیا ہیں اس میں جو بیچ کا کمپیوٹر ہونا چاہیے وہ بہت مضبوط ہونا چاہیے اس کا پروسیسر بہت اچھا ہونا چاہیے اس کی میموری بہت زیادہ ہونی چاہیے تب تو کام کرے گا ٹھیک ہے تب وہ اچھی طرح کام کرے گا اور دوسرا اس میں ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اگر بیچ کا ہی ہب بیٹھ گیا وہی خراب ہو گیا تو وہ سارے کے سارے جس کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں وہ ختم ہو جائیں گے وہ خراب وہ کام نہیں کریں گے وہ کام کرنا چھوڑ دیں گے ٹھیک ہے Yes, sir. It is sufficient for today.